بسم الله الرحمن الرحيم. ٹوکن نمبر صفر صفر ایک کاؤنٹر پر تشریف لے آئیں. ٹوکن نمبر صفر صفر دو کاؤنٹر پر تشریف لے آئیں. اگر اس سے کم دیکھو کہ یہ ٹوکن نمبر ایک دو تین کاؤنٹر پر تشریف لے آئیں. حال کے لیے حال کے لیے یہ جو اسپیکر وہ ایسے لگا ہوگا نا ٹوکن نمبر حال کے وہ چار کاؤنٹر پر تشریف لے آئیں. ٹوکن نمبر ایک دو پانچ کاؤنٹر پر تشریف لے آئیں.